دل میں ہوگا نام محمد جس دل میں ہوگا نام محمد کہلائے گا وہ غلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم سب انبیاء ہیں مکرم مقدم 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 لیکن بلند ہے مقام محمد صلی اللہ علیہ وسلم آقا ہمارے بڑی شان والے آقا ہمارے بڑی شان والے جس دل میں ہوگا نام محمد کہلائے گا وہ غلام محمد ظلم و ستم کو مٹایا ہے جس نے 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 افضل ہے اجمل نظام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم آقا عبادت بلند ہے خلوت میں رہ کر عبادت بلند ہے خلوت میں رہ کر عبادت بلند ہے خلوت میں رہ کر عبادت بلند ہے غار حرا میں قیام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم جس دل میں ہوگا نام محمد کہلائے گا وہ غلام محمد کوثر کا پیاسا ہوں میں تشنا لب ہوں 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 یا رب عطا کر جام محمد صلی اللہ علیہ وسلم آقا ہمارے بڑی شان والے آقا ہمارے بڑی شان والے جس دل میں ہوگا نام محمد کہلائے گا وہ غلام محمد تب تک الہی نہ موت آئے مجھ کو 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 جب تک نہ دیکھوں میں بام محمد صلی اللہ
عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اسی میں کوئی شک نہیں ہے غالب اسی میں کوئی شک نہیں ہے غالب اسی میں کوئی شک نہیں ہے غالب اسی میں کوئی شک نہیں ہے کلام خدا ہے کلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم جس دل میں ہوگا نام محمد کہلائے گا وہ